नाजरीन आदाब, आप देख रहे हैं जी मीडिया। ईदगाह खदीम सेडम रोड गुलबर्गा में नमाज ईद उल फित्र ठीक 10 बजे अदा की गई। मौलाना हाफिज बुखारी अलहाज कासिम बुखारी इमाम खतीब जामा मस्जिद संतराशवाड़ी की इमामत में नमाज अदा की गई। इस मौके पर नायब सदर इंतजामी कमेटी जामा मस्जिद संतराशवाड़ी वो ईदगाह खदीम सेडम रोड गुलबर्गा सरवर हुसैन व दीगर अराकीन के अलावा कसीर तेदाद में फर्जंदान तौहीद ने नमाज ईद उल फित्र अदा की। देखते रहिए जी मीडिया गुलबर्गा। विंग्स एकेडमी, हेल्पिंग स्टूडेंट्स टू रीच देयर पोटेंशियल, एजुकेशनल सॉल्यूशन फॉर ऑल एट वन स्पॉट, अपोजिट अमार फंक्शन हॉल, एमएसके मेल रिंग रोड, कलबुर्गी। मनूर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, मोस्ट एडवांस ट्रॉमा केयर सेंटर इन कलबुर्गी। सिटी डायग्नोस्टिक्स, असरी आलात से लैस मेडिकल सेंटर, एक ही छत के नीचे हर तरह की तिब्बी तशखीस की तमाम सहूलत दस्तियाब है। खरगे सर्कल रिंग रोड गुलबर्गा। صحت کاملہ عطا فرما، شفا عاجلہ عطا فرما، شفا مستمرہ عطا فرما، ان کی عمر میں سلامتی عطا فرما، جتنے بیمار ہیں مولا گھر میں تمام کو روز اندر زبر سے ہماری شہر کی حفاظت فرما، مولا تعالیٰ ہماری قیادت کی حفاظت فرما، مولا تعالیٰ ہمارے شہر کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے، محبتوں کا گہوارہ بنا دے، ہماری ریاست کو ہمارے ملک مسلمانوں کی حفاظت فرما، مولا تعالیٰ ان تمام کے مالوں کی جانوں کی زکوٰۃ و عبور کی حفاظت فرما، مولا تعالیٰ ہم تمام کو اپنے ملک میں اپنے بھائیوں کے ساتھ برادران وطن کے ساتھ محبت بھائی چارہ الفت کے ساتھ رہنے کی ہر دو کو مولا توفیق عطا فرما، مولا تعالیٰ زمین کے کتنے آسمان کے بلیا سے ہماری حفاظت فرما، شیطان کے شر نفس کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں آج اس خوشی کے موقع پر، عید سعید کے موقع پر، تمام عالم اسلام برادران وطن کو دل کی عمیق گہرائیوں سے عید الفطر کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ اور پھر آج کے دن ہم یہاں قدیم عیدگاہ راجہ پور سیڈم روڈ پر، جو ہزاروں کی تعداد میں فرزندان اسلام نے آج یہاں آ کر نماز عید الفطر ادا کی، گھڑ گھڑا کے دعائیں مانگی گئی، کیونکہ یہ عید ہمارے لیے ہی نہیں بلکہ ساری انسانیت کے لیے امن و محبت کا پیغام لے کر آتی ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارہ، محبت اور الفت کے ساتھ رہنے کا ہمیں ایک میسج دیتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک عظیم مہینہ عطا فرمانے کے بعد، جس میں بندوں نے بڑے خوش و خضوع کے ساتھ، بڑے ہی کیفیت کے ساتھ اللہ کی رضا کے خاطر روزے رکھنے، عبادتیں کرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ آج عید کی خوشی میں، عید کی شکل میں ایک بہت بڑا انعام آج بندوں کو عطا فرماتا ہے، اور آج ہی کے دن یہ اعلان فرماتا ہے کہ آج کے دن اللہ تعالیٰ سارے بندوں کے گناہوں کی بخشش و مغفرت بھی فرماتا ہے۔ تو یہ نہ صرف خوشی کا دن ہے بلکہ رحمت کا دن ہے، اور بڑا ہی مبارک مقدس دن ہے، اور اسی دن ہم ایک اور مرتبہ پورے عالم اسلام ہے اور پورے انسانیت کو محبت، امن اور محبت کا پیغام دیتے ہیں، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالیٰ ہم سب کے ساتھ کرم و رحم کا معاملہ فرمائے۔ صلی اللہ علیہ خیر خلقی انور عرشی محمدی والا علی و اصحابی اجمعین۔